अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। और अगर ठीक है तो आप बड़ा अल्लाह ताला का शुक्र है, आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं। बस इसको जितना हो सके ना स्प्रेड करें ताकि मालूमात जो है आगे से आगे जाए। आपको यानी कि शहबाज शरीफ साहब जब वज़ीर आज़म नहीं थे और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे, उस वक़्त से लेके आप देखें कि मैं मुसलसल जो है ना शहबाज शरीफ साहब पर तनकीद करता रहूँ। और मैं फाइल्स पढ़ता था, रिपोर्ट्स पढ़ता था, कन्वर्सेशंस पढ़ता था, तो उस बुनियाद के ऊपर करता था। और एग्जैक्टली रिपोर्ट्स कुछ गलत नहीं थी, बिल्कुल सही थी। शहबाज शरीफ साहब एक बहुत ज़बरदस्त किस्म के एडमिनिस्ट्रेटर हैं और उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से पंजाब को रन किया है। पंजाब आप कह लें कि पाकिस्तान का 70-80% है इन्फ्लुएंस के लिहाज से, और 50% वैसे है आबादी के लिहाज से। लेकिन एज ए एडमिनिस्ट्रेटर वो बड़े ज़बरदस्त रहे। पॉलिटिकली जो उनका ना मैंने हमेशा देखा कि उनको वो वीक थे और पॉलिटिकली वो मार खाते थे, और वो आज भी खा रहे हैं। लेकिन जब मैंने ये देखा कि बाजवा डॉक्ट्राइन आ गई और 2017 में जब हुकूमत से मतलब अमली तौर पे माजूल कर दिया गया, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ बहुत ज़्यादा डिसहार्ड हुए। उसके बाद जो भी दौर चला वो हमारे सब के सामने है। शहबाज शरीफ साहब का किरदार कोई इतना ज़्यादा अच्छा नहीं था। लेकिन जब आप कह लें कि 2022 में जब ये सारे मामलात हो गए और फिर ये हुकूमत बदल गई, और फिर 23 और 24 में जब रिज़ल्ट आया, या रिज़ल्ट से पहले जब एक उम्मीद थी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बनेंगे और आलमोस्ट क्लियर था, तो वहाँ पे बाजवा डॉक्ट्राइन और फैज़ हमीद नेटवर्क वो एक साल के अंदर इतना गंद घोल चुका हुआ था सिस्टम के अंदर, और उनको किसी ने रोका भी नहीं कि हाइब्रिड ही निज़ाम माना था। जो जीता हुआ इलेक्शन था वो पीएमएलएन का था, और उसको हरा दिया गया बिल्कुल ऐसे ही जैसे 26 नवंबर को साबित कर दिया पूरे सिस्टम ने कि इस्लामाबाद ब्लू एरिया के अंदर 1000 बंदा मर गया, 2278 मर गया, 500 मर गया, हज़ारों बंदा मर गया। लाशें चील कव्वे खा रही थी और उठाने के लिए जगह नहीं थी, वो सड़ रही थी, गल रही थी। और पाकिस्तान की हुकूमत बिल्कुल बेबस नज़र आ रही थी। यही हुकूमत थी और कोई नहीं हुकूमत थी। अच्छा, इसी तरीके से 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन पीएमएलएन का लूट के और पीएमएलएन के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया। पीएमएलएन आज भी दिफा के अंदर बैठी हुई है। मेन जो उनसे थे ना वो आप कह लें कि जीते हुए हरा दिए, हरा हुए जिता दिए, और उनकी तादाद में अब वो जो हारे हुए जीते हैं वो कहते हैं कि जनाब हमारी वजह से चुप हो जो। अदरवाइज जो है ना पार्टी के अंदर बहुत बड़ा शिगाफ पैदा होता है। तो ये ऐसा गंदा प्ले किया जिसका कोई हिसाब नहीं था। शहबाज शरीफ साहब आगे बढ़े, मियां नवाज शरीफ हट गए पीछे, शहबाज शरीफ साहब आगे बढ़े, बहुत मतलब पार्टी पूरी डिसहार्ड हुई। लेकिन और मैंने मुखालफत भी की, बेशक मेरी छोटी सी आवाज़ है। उसके बाद ऐसा हुआ कि मैंने ये चीज़ देखी, और मैंने इससे मुराद ये नहीं कि मेरे तजिए थे, मैंने रिपोर्ट्स पढ़ना शुरू की कि यार हुआ क्या। असल में शहबाज शरीफ साहब जो उनसे है ना बहुत ज़बरदस्त एडमिनिस्ट्रेटर है। उन्होंने पंजाब के अंदर जिस तरीके से वर्क किया ना, पंजाब पुलिस से जिस तरीके से काम लिया, पुलिस इतनी अच्छी नहीं है, काबिल फ़ख्र नहीं है, लेकिन फिर भी जितनी एक उनकी आप कह लें कि परफॉर्मेंस बेहतर हुई है, वो शहबाज शरीफ साहब के दौर में बहुत ज़्यादा हुई है। अच्छा, जो ब्यूरोक्रेसी थी ना मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का, जो दो दौर थे, आप 85 का और 88 का अगर उसके अंदर देखें तो ब्यूरोक्रेसी का होल्ड बहुत था, और बहुत ज़्यादा तंग किया था मियां नवाज शरीफ को। लेकिन मियां नवाज शरीफ डेवलपमेंट में बहुत आगे निकल गए थे, इसीलिए वो 90 का इलेक्शन भी जो है ना जो सूरत हाल बनी वो एक अलहदा मतलब लंबा टाइम ज़ाया होगा। अब आ जाते हैं शहबाज शरीफ साहब 2022 से, फिर वो 24 में भी जो है ना वज़ीर आज़म के लिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ शहबाज शरीफ साहब को कहते हैं कि ये नुमाइंदा हैं, ये वज़ीर आज़म बनते हैं। तो मियां नवाज शरीफ ये बात कहते हैं कि मैं आपको पूरे तरीके से सपोर्ट करूंगा, अब जो सियासत करनी है ना तुम करो, अब मैं नहीं बोलूँगा बीच में, हाँ मैं सपोर्ट करूंगा खुल के। तो पीएमएलएन का जो जद्दोजहद करने वाला कारकुन था ना वो इस चीज़ से बड़ा मायूस था कि यार हमने तो अपना एक जो बयानिया बनाया हुआ है वो तो सिविल सुप्रीमेसी का है, ये हालात किसी और तरफ चले गए, हालात ऐसे थे ही नहीं कि फाइट कर सकें। ये एक हकीकत है। हालांकि मैं खुद भी यही कहता था कि सिविल सुप्रीमेसी के अंदर ये सब कुछ होना चाहिए। होता क्या है,
اب انٹرسٹنگلی میں شہباز شریف صاحب کا متعارف کیوں ہوں؟ دیکھیں، میاں محمد نواز شریف کا جتنا بڑا کام ہے نا، کوئی بھی نہیں مطلب کیا جا سکتا عملی طور پہ، لیکن جس طریقے سے بیوروکریسی کو شہباز شریف صاحب نے قابو کیا تھا نا، تو یہ بھی ایک مثال ہے، یہ بھی ایک مثال ہے۔ جیسے مریم نواز شریف کی علیحدہ خوبیاں، ان پہ علیحدہ بات کر لیں گے، اسی طریقے سے شہباز شریف صاحب نے نا جب یہ اقتدار سنبھالا نا، تو ایسا لگا کہ یہ تو بالکل بیٹھ گئے ہیں، جو کہ ان کے پرانے نعرے تھے کہ میرے سے تعلق ہی بہت اچھا ہے، میرے ساتھ راضی ہیں، فلانا ہے فلانا ہے فلانا ہے۔ لیکن انہوں نے ایک نئی اسٹریٹجی بنائی۔ اسٹریٹجی کیا بنائی کہ قوم کی خدمت کرنی ہے، پاکستان کو بہتر کرنا ہے، اور پاکستان کے لیے ہم نے راستہ نکالنا ہے، اور ہر وہ شخص جو اعتراض کرتا ہے نا، وہ ذمہ داری اٹھا کے اسی کو دے دینی ہے، ٹھیک ہے؟ فوج کا اعتراض ہوتا ہے، یہ بات یوں نہیں کہنی تھی، یوں کہنی تھی، یوں نہیں کرنا تھا، یوں کرنا تھا، ہر جگہ پہ وہ فوج کو کہتے ہیں تم جا کے کرو، وہ تمغے لگاتے ہیں، بلے لگاتے ہیں، واپس آتے ہیں کہتے ہیں شاباش بہت اچھا کام کیا، اچھا یہ بھی کرنا تھا، وہ بھی کرنا تھا میاں صاحب، وہ ہم کوشش کریں گے، کوئی بات نہیں، ہمارے ساتھ سے بھی ایسا ہو جاتا ہے۔ لیکن جب سویلینز یہی کام کر کے آتے تھے نا، اس سے ڈبل کام کر کے آتے تھے، تو آگے اسٹیبلشمنٹ جو تھی نا، وہ گلے سے پکڑ لیتی تھی، تم غدار ہو، تم نے یہ کام یوں کرنا تھا، یوں نہیں کرنا تھا۔ کہتے ہیں وقت حالات ایسے نہیں تھے، ہم نے اتنا اچیو کیا، اتنا رہے نہیں، یہ ہم یوں ہوتے، ہم یوں کر لیتے، یہ صورتحال تھی۔ ابھی کیا ہوا ہوا ہے دیکھیے، جب وائٹ ہاؤس نے پاکستان کے جو ڈیلیگیشن تھا اس کو جب انویٹیشن دیا نا، وہ انویٹیشن تھا پاکستان کو، تو رابطہ کیا گیا جناب، ایسے انویٹیشن کنفرم ہو گیا، تو کہا کہ نہیں آپ ہی ہمارے نمائندہ ہو، آپ ہی جاؤ بات کرو، یہ چیزیں ہیں۔ انہوں نے کہا جی بالکل صحیح ہیں، رابطے کی یہ ساری پوائنٹس جو پہلے ہی لکھے ہوئے تھے اس کے اوپر کنفرم ہو گیا، اور کہا کہ نہیں آپ حکومت پاکستان کے نمائندہ ہو۔ مل آئے، بات کر لی، منرلز کا بھی کہہ دیا، یہ حکومت کہہ سکتی ہے، یہ آرمی چیف نہیں کہہ سکتا، نہیں کر سکتا کہ رچ ارتھ رچ منرلز جو ان سے ہیں یہ اور میٹلز، اس کے اوپر آپ مائننگ کریں، یہ کریں وہ کریں، یہ حکومت کے کام ہے، یہ کسی آرمی چیف کا کام نہیں ہے۔ لیکن کیونکہ وہ نمائندہ تھے، انہوں نے آفر کی۔ اب آگے صورتحال بھی اندر خانے اسی پہ ہی چل رہی ہے کہ امریکہ دیکھ رہا ہے۔ آپ بلیو کریں، ابھی یہ اپنا عاصم ملک صاحب گئے ہوئے ہیں DGISI مشیر کے طور پہ گئے ہوئے ہیں، تو زبردست کام کیا ہوا ہے۔ کس کو آگے کہیں گے کہ جناب یہ یوں نہیں کرنا تھا، یہ یوں کرنا تھا، اس ٹائم میں 2 تھپڑ بھی مار دینے تھے، یوں کرنا تھا۔ اسٹیبلشمنٹ ماضی میں ایسے ہی کرتی رہی ہے، آپ کے بازوؤں میں دم نہیں ہے، آپ یہاں پر بیٹھ کے یہ کرتے ہیں، یوں کر دینا تھا، یوں کر دینا تھا، اور مسئلے بنا دیتے۔ شہباز شریف صاحب نے بیوروکریسی کو سائڈ پہ کیا تھا، ادھر جو نا اسٹیبلشمنٹ کو آگے لگا لیا، لو سارے ایوارڈ، لو سارا کریڈٹ، رسپانسبلٹی بھی تمہاری، ٹھیک ہے؟ تو میں نے جب یہ دیکھا، میں نے کہا یار کل حاصل وصول ہی ہے۔ وہ بجٹ میں بھی پوچھتے ہیں کہ یار یہ عوام ہے، اتنے اسکول ہیں، اتنے کالج ہیں، اتنی یونیورسٹی ہیں، یہ تعلیمی معاملات ہیں، یہ صوبوں کا چلا گیا، یہ NFC ایوارڈ چلا گیا، یہ فلانا ہو گیا، اب یہ اتنے پیسے بچے ہیں، دفاع کے لیے کتنے رکھیں، اور پیچھے یہ جو کام ہے ان کو کیا کریں؟ وہ کہتے ہیں نہیں ان کے لیے بھی رکھیں، ان کے لیے بھی رکھیں، اس کے لیے ہم یوں کرتے ہیں۔ خود بول رہے ہیں، خود اس سے زیادہ دے رہے ہیں جتنا ہونا چاہیے، اور اگر یہی کام سویلینز کریں نا تو ایک گریبان سے پکڑ لیتے ہیں، سازشیں کرتے ہیں، ٹانگیں کھینچتے ہیں۔ یہی ماضی ہے، یہ کسی کو اچھا لگے یا برا لگے۔ تو شہباز شریف صاحب کی نا میں اس پرفارمنس پہ نا بڑا خوش ہوا ہوں۔ میاں نواز شریف سپریم لیڈر ہیں، وہ وہی انشاءاللہ رہیں گے۔ تو جو اس وقت میں کام ہو رہا ہے نا، جو لیڈرشپ کوالٹی ہے نا، وہ ہے مریم نواز شریف میں، لیکن شہباز شریف صاحب میں نا ایڈمنسٹریٹو کوالٹی ہے، اور اس وقت میں ایڈمنسٹریٹو پاور کی ضرورت ہے۔ آنے والا وقت بتائے گا۔ ایکسیلنٹ ورک ہے، میرے جیسا بندہ جو نہیں کرتا تھا تعریف، وہ بھی یہ کہتا ہے کہ واقعی میں شہباز شریف صاحب نے خود لی، نمائندہ بنے، اور انہی کا جو ہار ہے انہی کے اپنے گلے میں ڈال دیا۔ اب چلیں آگے۔ مقصد تو سویلینز کا یہ ہوتا تھا نا کہ پاکستان کی عوام کی خدمت وہ ہو رہی ہے، بہتری ہو رہی ہے، پاکستان مضبوط ہو رہا ہے، لیکن آخر میں دوبارہ کئی دفعہ میں کہہ چکا، شہباز شریف صاحب نے ایک بات ضرور کہی ہے اسٹیبلشمنٹ سے، اور سمجھائی ہے، اور بالکل وضاحت کے ساتھ بتائی،
کہ جس دن آپ کو لگے نا کہ میں ٹھیک کام نہیں کر رہا، کوئی آپ نے ادھر ادھر سے نہیں کوئی کام کرنا، بس مجھے 2 لفظوں میں بتانا ہے کہ شہباز شریف صاحب آپ استعفیٰ دے دیں، اسمبلی توڑ دیں، حکومت توڑ دیں، گھر چلے جائیں، بس مجھے یہ کہنا ہے، میں نے نہ نہیں کرنی، نیا الیکشن چاہیے، اس لیے آپ اسمبلی توڑ دیں، اسی ٹائم ہو جائے گا۔ تو اسٹیبلشمنٹ بھی نا 100 دفعہ سوچتی ہے شہباز شریف صاحب سے بات کرتے ہوئے کہ یار اگر ہم نے یہ کہہ دیا نا کہ نہیں ایسے نہیں تھا ویسے تھا، آپ کو یہاں پہ یہ کر لینا چاہیے تھا، تو شہباز شریف صاحب نے ٹھک جو ہوتا ہے نا مارنا ہے کہ یہ ہر چیز تو تم کر رہے ہو، اور تم اس سے زیادہ عوام کو دے رہے ہو جتنی ہم دیتے تھے، ہم تو تمہارے لیے بہت کچھ کرتے تھے، لیکن تم کو تمغے چاہیے تھے نا، تمغے لے لو۔ ایکسیلنٹ ورک ہے، اللہ حافظ۔